بسم اللہ الرحمن الرحیم. زندگی کو زندگی بنانے والا علی، قوموں کو بزدلی اور غفلت سے نکالنے والا علی، نااہل ہاتھوں میں گدال دے کر جینے کا سلیقہ سکھانے والا علی، کہ اگر دنیا تمہاری اقتصاد فرات پہ قبضہ کر لے تو آگے ہاتھ مت پھیلانا، مزدور بن کے محنت کش کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ ضرورتیں تمہیں ذلت اور رسوائی کے دروازے تک لے جائیں. اس طرح دنیا میں ایک نیا چیپٹر کھلا، علی اور عمل. جب دیکھو علی یہودی کے باغ میں، یہودی کے یہاں مزدور بن کے کام کر رہے ہیں. علی، کیا ضرورت پڑی تھی کہ یہودی کے باغ میں محنت کش بننے کی؟ علی کہتے ہیں، مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ یہودیوں سے پوچھو کہ تمہارے سب سے بڑے کھلے ہوئے دشمن کو تم نے جاب کیوں دیا؟ انتر مارا گیا، مرہم مارا گیا، خیبر لٹ گیا، خدت چھن گیا، پورے علاقے پر یہودی تسلط ختم ہو گیا، تم سے علی سے زیادہ بڑھ کے دشمنی کس کے دل میں ہوگی؟ پھر تو اپنے باغ میں تم محنت کے لیے علی کو کیوں بلاتے ہو؟ مجھ سے مت پوچھو، شمون سے پوچھو. اے شمون یہودی، تو اپنے باغ میں محنت کشی کے لیے علی کو کیوں آواز دیتا ہے جبکہ یہودیت کا سب سے بڑا دشمن علی؟ کہا، علی کی دشمنی دیکھوں یا مزدور کی ایمانداری دیکھوں؟ کتنا پیارا ایماندار مزدور ہے. علی کی یہ مثالی زندگی تھی اپنے لیے نہیں، آپ کو انسان بنانے کے لیے، کہ تمہارے لیے نو ویکنسی کے بورڈ لگ سکتے ہیں، تمہارے لیے نو جاب اس کے بورڈ لگ سکتے ہیں. دنیا ممکن ہے کہ تم کو جاب نہ دے، ملازمت نہ دے، لیکن جب سنے گی تم علی والے ہو تو دنیا ڈھونڈے گی، ارے کوئی ہے حیدری، ہے کوئی ایماندار مزدور، ہے کوئی ایماندار آفیسر، تو جس کے کردار پر علی کے معاملے کا چھپا لگا ہوا ہو، اس قوموں کے رزق کی پریشانی نہیں ہو سکتی.